بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ سفید لوبیا، سفید لوبیا ایک پاؤ یا ایک کپ، اس کو نیم گرم پانی میں ایک گھنٹہ بھگو دیں۔ سرخ مرچ پیسی ہوئی ایک ٹی سپون، نمک ایک ٹی سپون یا حسب ذائقہ، ہلدی ایک ٹی سپون، گرم مسالہ ثابت، دار چینی کا ایک انچ کا ٹکڑا، تین لونگ، ایک بادیان ختائی، چار کالی مرچ ثابت، ایک پیاز سلائس کاٹ لیں، لہسن چار جوئے، ادرک ایک ٹیبل سپون، ٹماٹر ایک۔ یہ تینوں چیزیں چوپ کر لیں۔ آئل یا گھی آدھا کپ، ایک پین میں آدھا کپ گھی یا آئل ڈال کر پیاز سلائس کر کے ہلکا گولڈن کر کے اس میں لہسن ادرک ٹماٹر چوپ کیا وہ ڈال لیں۔ تھوڑا سا بھون کر نمک مرچ ہلدی اور گرم مسالہ ثابت اور آدھا کپ پانی ڈال کر میڈیم فلیم پر پانچ منٹ پکائیں۔ اب مسالہ بھون کر اس میں سفید لوبیا اور ایک لیٹر پانی ڈالنا ہے۔ اب سفید لوبیا کے گلنے تک ہلکی آنچ پر تقریباً آدھا گھنٹہ پکائیں۔ اب آپ دیکھیں گے لوبیا گل گیا ہے اور تھوڑی سی گریوی رہ گئی ہے۔ تو گرم مسالہ پیسا ہوا آدھا ٹی سپون ڈالیں اور اب آپ مزے سے کھائیں۔ آپ کو بہت مزے کی ڈش بنی ہے، اس کو کھائیں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں۔